والصلاة والسلام على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اما بعد. प्रिय दर्शक बीन, साथी भाई और दीदी बहनी सब, संपूर्ण मित्र और दाजू भाई सब, यहाँ सबके मालूम हवे कि हम प्रत्येक रविवार के रात में नेपाली टाइम 10 बजे हम अहाँ सबके सामने फेसबुक लाइव माध्यम से हम एक कार्यक्रम संचालन कयने छी। एक कार्यक्रम के नाम है मानवीय संदेश अंतिम ग्रंथ पवित्र कुरान सा। और हम एहि समय में अहाँ सबके सामने पवित्र ग्रंथ, अंतिम ग्रंथ, ईश्वरीय ग्रंथ कुरान के पाठ हम अहाँ सबके सामने हम रखे छी और एहि के जो सही व्याख्या और अर्थ होई है कि हम अहाँ सबके बतबी छी। आओ सबसे पहले हम कुरान मजीद के तिलावत हम क ले छी। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान पाक के तिलावत में जो पुण्य रखने हैं कि अल्लाह ताला हमरा और अहाँ के ओहि पुण्य से वो एहन पुण्य दे दे और परले दिन में कल्याण भ जाए। सबसे पहले हम कुरान करीम के तिलावत हम कर चाहे छी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ुल मन कान अदुव्वन लिजिब्रील फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि वहुदन वबुश्रा लिल्मुमिनीन। मन कान अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मीकाल फ़इन्नल्लाह अदुव्वुन लिल्काफ़िरीन। वलक़द अंज़लना इलैका आयातिन बय्यिनात वमा यकफ़ुरु बिहा इल्लल फ़ासिक़ून। अवकुल्लमा आहदू अहदन नबज़हु फ़रीक़ुम मिनहुम बल अक्सरुहुम ला युमिनून। वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़ुन लिमा मअहुम नबज़ फ़रीक़ुम मिनल्लज़ीना ऊतुल किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून। प्रिय दर्शक बीन, साथी भाई सब, हम अखन अहाँ सबके सामने कुरान करीम के तिलावत हम कैलिए। अब अकर माना, अकर अर्थ, सही व्याख्या की है हम अहाँ सबके सामने हम रख चाहे छी। अल्लाह ताला फरमाबी है, अल्लाह ताला के कथन है, अल्लाह ताला कही है कुरान पाक के अंदर, क़ुल मन कान अदुव्वन लिजिब्रील फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका। हे पैगंबर, हे नबी, हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहाँ दूसरा आदमी से कह दियो, अहाँ के पास जो आदमी हबे अकरा से कह दियो कि जो व्यक्ति जिब्राइल के शत्रु होते, जिब्राइल से शत्रुता रखते, फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका, वो जिब्रील जो अहाँ के पास, अहाँ के दिल में कुरान करीम
کہ اتاری ہبے اللہ تعالیٰ کے انمتی سے وہ قرآن کریم جو اکرا سامنے جو کتاب ہے کہ تورات ہے اکرو ای قرآن کریم تصدیق کری ہے کہ یعنی کہ اہو کے تسلیم کری ہے کہ اور وہ قرآن کریم جو ہدایت ہے کہ یعنی کہ ڈائریکشن ہے کہ اور جو مومن سب کے لیے خوشخبری ہے کہ مومن کے بشارت دے ہی کہ اللہ تعالیٰ قرآن کے ذریعہ ایک پیغام دے ہی کہ جو ویکتی جبریل علیہ السلام کے دشمن ہوتے شترو ہوتے اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ آدمی اللہ تعالیٰ بھی اکرا سے دشمنی مول لیتے اہن آدمی سے یعنی جبریل کے ہے جبریل ایک فرشتہ کے نام ہے کہ اہن فرشتہ تکرا اللہ رب العالمین اپنا پیغام دے کر کے پٹھوی ہے کہ امت کے پاس اور یہ جبریل علیہ السلام ہر نبی پر اترے اللہ تعالیٰ کے خدا کے پیغام لا کر اترے اور جو پیغمبر ہوئے اللہ تعالیٰ تکرا پیغمبر بنبے اکرا اوپر اللہ تعالیٰ کے گرنتھ اللہ تعالیٰ کے فرمان لا کر اترے اکرا جبریل کہی کہ اللہ تعالیٰ اے آیت کے کیلا نازل کل کے کیلا اتارل کے کی کارن رہلے اے قرآن کے جو سلوک ہے کیلا اتارل کے اکر کارن کی ہے جو سب تفسیر کری کے مفسرین کرام ہے اکرا سب کے کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہی گھڑی میں اے آیت کے اتارل کے تی گھڑی میں یہودی سب اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پرسن کل کے عبداللہ بن سلام کے بارے میں ابھی اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اہلے اور کہل کہ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہل کہ محمد अहाँ हमरा 3 प्रश्न के उत्तर अगर हमरा दऽ दै छी तब हम अहाँ के अल्लाह के पैगम्बर हम तस्लीम करब कैला तकरा मालूम रहे एकरा पता रहे एहन प्रश्न रहे तक्कर जवाब तौरात के अंदर रहे जो पढ़ल लिखल आदमी है अकरे मालूम रहे एकरा तो पता रहे कि नबी तो पढ़ल हबे नहीं करे वो अनपढ़ आदमी है कि पढ़ल लिखल तो जाने नहीं आ वो कहे कि झूठा होते तो एही में हमरा पता चल जेते कि मोहम्मद झूठा की कज़ाब है आ नबी होते तकरा अल्लाह ताला बता देते कोनो प्रकार से तो 3 प्रश्न पूछल के मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 प्रश्न कथी पूछल के 3 प्रश्न में से एक प्रश्न है कि हाँ ये बतबू कि क़यामत आबे से पहले जो क़यामत के निशानी है कि तकरा अल्लाह ताला बता देने है कि क़यामत आबे से पहले ये 10 निशानी होते ये निशानी है में से सबसे प्रथम निशानी जो चिन्ह है वो कथी है कि केहन निशानी होती तो अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ए प्रश्न के जवाब दिल के उत्तर दिल के और कहल के महाप्रलय के दिन आबे से पहले जो चिन्ह होते जो निशानी होते तकरा समझ कर एक बंदा मोमिन एक मुवहिद एक ईश्वर भक्त आदमी एक ईश्वरवाद आदमी पहचान लेते कि अल्लाह ताला के से वादा के नहीं वादा करी भगरी तो पहले निशानी की है तो कहल के कि मगरिब से यानी के मशरिक से पूरब से एक आग अल्लाह ताला पैदा करते आग के की करते सबके मगरिब की तरफ ल जेती तो अकरा तो ये बात तो तौरात के अंदर रहे तो पता चल गए के बाद में दूसरा सवाल के
کہ جنتی لوگ स्वर्गीय लोग तकरा अल्लाह ताला जन्नत में मकाम देते, जन्नत में घर देते, जन्नत में ठहरते। जो स्वर्गवासी होते, स्वर्गवासी के सबसे प्रथम खाना की होती, वो कथी अल्लाह ताला अकरा स्वागत में अकरा देते, की खाना देते। तो अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम प्रश्न के उत्तर दिल के मछली के कलेजा अल्लाह ताला अकरा देते। सबसे सर्वप्रथम जो खाना स्वर्गवासी के मिलते वो मछली हुत, जो मछली है कि मछली के यानी के कलेजा अकरा देते। दो प्रश्न के जवाब द दिल के, तीसरा प्रश्न से पूछल के वाकई में ये जो मेडिकल साइंस है के वो टाइम में मेडिकल साइंस के नामो निशानों ने रही। आज से 1400 साल पहले डेवलपो ने कहने रही दुनिया। लेकिन अक्कर सवाल के जवाब अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल पहले दे दिल के क्या, तो अल्लाह ताला बता दे, सारी चीज़ बता दे। अल्लाह ताला के इल्म में, अल्लाह ताला के पास संपूर्ण ज्ञान है कि पूरा ज्ञान है, बता दे। तो आज भी जो अब्दुल्ला बिन सलाम अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो 3 सवाल कल के और अहम सवाल कल के, अहम सवाल हम अहाँ सबके सामने अखरी राखत चाहे छी। वो हम सवाल की कल के ई बताओ तब कि बच्चा जो पैदा हुए है तो बच्चा माँ की शक्ल में कब जेते आ बाप के शक्ल में कब जेते। बहुत तो एडवांस सवाल कहने के कल के, यानी कि माँ के चेहरा पे बच्चा कब जेते और बाप के चेहरा पे बच्चा कब जेते। तो अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ऐ प्रश्न के उत्तर दिल के अगर पुरुष के जो वीर्य निकली है, कि मनी निकली है, अगर सबसे पहले पुरुष के वीर्य निकली, मनी निकली है, बाद में औरत के मनी निकली है, औरत के मनी पर अगर वो आगे भाजा है तो घड़ी में बच्चा पैदा होते तो बाप की शक्ल पे देते, बाप के चेहरा पे देते, बाप की तरह वो देखा में लगती। लेकिन ऐ के उल्टा कि अगर औरत के वीर्य जो है पहले निकल जाते और मर्द के बाद में निकलते तो बच्चा जो है कि ककरा शक्ल पे जेते, ककरा चेहरा पे जेते, ई जेते माँ की शक्ल पे जेते। तो वो समझ गए के बाद में वो नबी, वो जो अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान लभी गए। कई कारण बतबिए याद के उतर के। एक कारण है कि कुछ यहूदी पूछल के सवाल तो कहल कि अहाँ के एहन सवाल के जवाब अहाँ के बतेलक। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहल के जिब्राइल कभी तकरा तो सिर्फ मजाक कर के मन करे, अकरा तो अंदर से ईमान रहबे नहीं करे, यानी के बहाना बना लेके के जिब्राइल अहाँ के पास एहन खबर लभी, जिब्राइल तो हमर दुश्मन है के। यह जिब्रील जो तय से पहले मूसा पे अले हरबो के ताल के अहकाम लकैले कि तू जंग कर, जहाद कर, इस तरह की बात कर। ऐ के बाद में अजाबो लकैले हम सब जंग के ताल नहीं करिए तो हमरा सब पे जो हमारा बाप दादा के अजाब में हलाक कर दे, अजाब में मुबतला कर हलाक तो बर्बाद कर दिल के। नहीं, हम अकर बात नहीं मानती, जिब्रील तो हमार दुश्मन ही। तय के जवाब में अल्लाह ताला उतारल के याद करीमा के उतारल के मन कान अदुव्वल जिब्रील फइन्नहु नज़्ज़ल अला क़ल्बिका, कि जो व्यक्ति जिब्राइल से शत्रुता रखिए, जिब्राइल के शत्रु समझिए, वो जिब्राइल के अहाँ के दिल पे अल्लाह ताला के कलाम लक भी है, अहाँ के बतबी है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो गोया के वो अल्लाह ताला अकरा से दुश्मनी मोल रही कि अल्लाह ताला के दुश्मन वो अल्लाह ताला की दुश्मनी के अल्लाह ताला खोल के बते नहीं। दूसरी बात है कि वो मिकाइल से मोहब्बत करे, कि मिकाइल से हमर दोस्त है, आ जिब्राइल जो है कि वो हमर दुश्मन है। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाने के मन कान आदा वलीयली, कि जो आदमी फ़कद मन कान आद वलीयल्लाह फ़कद बारज़नी बिल हर्ब, या मन आद वलीयल्ली फ़कद बारज़नी बिल हर्ब। अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम
ارشاد فرمائیں کہ جو ہمرا دوست سے ہمرا ولی سے دشمنی مول لے کے یا اللہ کے ولی سے دشمنی مول لے کے گویا کہ وہ میدان جنگ میں اتری جنگ کرے کے لاگی اللہ سے جنگ اللہ تعالیٰ سے بغاوت اختیار کر کے اللہ تعالیٰ سے جنگ لڑ چاہیے. ولی کے ہے کہ ولی ککرا کہے کہ ولی کے تعریف کی ہے کہ کون کہن قسم کے ولی ہوتے, اللہ کے دوست کون ہے کہ اولیاء اللہ کون ہیں. تو اللہ تعالیٰ خود فرما بھی کہ اولیاء اللہ کے پہچان کی ہے کہ اولیاء اللہ ککرا کہے کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون. اللہ تعالیٰ ولی کے پہچانا پرچے دل کے ولی کے چن اور ولی کے نشانی بتانے ہیں کہ آیات کے اندر اولیاء اللہ ککرا کہے. آیات کے اندر اللہ تعالیٰ سلوک کے اندر فرمائی بھی ہے کہ پرلے دن میں جو ولی اللہ کے ولی ہے کہ اکرا پر کونوں پرکار کے چنتا نہیں ہوتی, کونوں قسم کے چنتا نہیں ہوتے, کونوں قسم کے غم لائق نہیں ہوتے. کون قسم کے آدمی ہے؟ الذین آمنوا, جو اہل ایمان ہے کہ تکرا جو ایک ایشور واد ہے, تکرا ایشور ایک ہی ایشور پہ بھروسہ ہے, وشواس ہے, ایک ہی ایشور کی بھکتی کریے, وہ ایشور نراکار ہے, اکرا آج تک کوئی نہیں دیکھنے ہیں. تو یہ پرکار کے آدمی تکرا پاس ایمان ہے. وَكَانُوا يَتَّقُونَ, اور پھر وہی ایشور سے ڈری ہے کہ تو پتہ ہی چلے اولیاء اللہ کے ہے جو صرف اللہ سے ڈری ہے, اللہ سے محبت کریے, اللہ کے لیے نماز پڑھیے. لیکن کوئی آدمی شیطان کے پوجی ہے, کون آدمی پرش کے پوجی ہے, کون آدمی پتھر کے پوجی ہے. تو کہ یہ آدمی اولیاء اللہ ہو سکے ہلکے نہیں, تو مشرک بھاگلے. اور مشرک کے ٹھکانہ اللہ تعالیٰ کا جو اللہ کے چھوڑ کر کے کونوں پرکار کے چیز کے پوجی ہے, چاہے گاچھی کی شکل میں ہو یا پتھر کی شکل میں ہے یا کون اور چیز کی شکل میں, وہ اللہ کے دوست نہیں ہے کہ بلکہ وہ مشرک ہے, بہودیو وادی ہے کہ بہودیو باسی ہے. اکرا اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتے, اکرا نرک میں داخل کرتے. اللہ تعالیٰ کے بنا ہے کہ کہلاتا وہ اصلی پربھو کے پہچاننے کے جو اصلی پربھو ایک ہے, آکرے بھکتی ہو چاہیے. تو اللہ تعالیٰ بہت بہتر بات دے کے اولیاء اللہ کے بارے میں فرمائے کہنے ہیں کہ اولیاء اللہ کے پرچے دینے ہیں کہ اولیاء اللہ کن پرکار کے آدمی ہیں کہ تکرے بارے میں اللہ تعالیٰ نکل کے کہ اکرا سے یہ پرکار کے آدمی ہیں جو اہل ایمان ہیں, اہل توحید ہیں اور عمل کری, نماز پڑھی, تو وہ اللہ کے ولی کہل کے تو اکرا تکلیف نہیں دہی. اگر تو اکرا تکلیف دے چاہیے ہمارا معاشرہ کے اندر, سوسائٹی کے اندر یہ پرکار کے آدمی جو اہل توحید ہے, صرف اللہ پہ بھروسہ کری, نماز پڑھے, تو کہ اکرا سے تو منہ نہیں لگوا سکے چھے. اگر تو منہ لگے لے تو توہر انجام بہت برا ہو کے. پہلا تو اللہ والا ہے کہ یہ پرکار کے آدمی وہ اللہ والا ہے, اکرا سے تو منہ نہیں لگوا سکے چھے. تو اولیاء اللہ کے مقام مرتبہ اللہ تعالیٰ بہت بڑا دینے ہیں کہ ہر ویکتی اولیاء اللہ ہو سکیے, وہ موحد ہو, اللہ پہ وشواس رکھو اور نماز پڑھو اور عمل کرو, وہ خود بخود وہ اللہ کے ولی بھا جاتے. لیکن کوئی نمازی نہیں پڑھیے, بے نمازی ہے تو اللہ کے ولی نہیں ہو سکیے, اللہ کے بھکتی نہیں کریے وہ اللہ کے ولی نہیں ہو سکیے. تو پھر وہ فاسق فاجر کے صف میں اکر شمار ہوتے, فاجر اور فاسق لوگوں میں اکر جو گنتی ہوتی. تو اللہ تعالیٰ یہ بات فرما بھی کہ ایک کے بعد میں دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ کہے کہ من کان عدوا للہ وملائکتہ ورسلہ وجبریل ومیکال فإن اللہ عدو للکافرین. جو ویکتی اللہ کے اور اس کے فرشتے اور اس کے رسول اور جبریل میکائیل سے دشمنی مول لیتے, تو اللہ تعالیٰ ان کافر کے دشمن ہے کیا, اللہ تعالیٰ ان کافر کے دشمن ہے کہ یہ فرشتہ کے بھی ذکر کے نہیں آیات کے اندر تذکرہ کے نہیں کہ اور پھر فرشتہ کے بعد ہے کہ خاص کر جبریل میکائیل کے نام رکھی. کہلاتا یہ ہے کہ عربی کے گرامر ہے تکرا کا ہے کہ عطف الخاص عطف العام علی الخاص, یعنی کہ پہلے جو ہے کہ عام چیز کے ذکر کر دے کے بعد میں وہی عام میں سے کچھ لوگوں کے نام لے ابھی ہے تکرا کہے کہ عطف العام علی الخاص,
یہ عربی کے گرامر کے انوسار ایک جو اصول ہے، ایک قاعدہ ہے کہ ہم آج سب کے سامنے میں ہم رکھ دیا تو یہ کہ خاص کر فرشتہ کے نام لینے ملائکہ فرشتہ کے کہیے، جبریل بھی فرشتہ ہی میں سے اور میکائیل بھی فرشتہ ہی میں سے، دونوں کے نام کہلا لے کے تو دونوں کی عظمت اللہ تعالیٰ کے یہاں بہت برکا ہے کہ بہت عظمت والا بھی فرشتہ ہے کہ اور بہت بڑا کام کہنے ہیں کہ میکائیل کے بارے میں روایت ابھی کہ میکائیل کے سونپنے کے بارش برسابہ کے ذمہ داری جو ہے کہ میکائیل کے ہے کہ پیڑ پودا اگاوا کی ذمہ داری جو ہے کہ میکائیل کے ہے کہ اور فرشتہ اور جبرائیل کے بارے میں تمام سب کے سامنے رکھے دلے کہ اللہ تعالیٰ اگر کون سی کی ذمہ داری بتانے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام جو ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بات جو ہے کہ اتاری نبیوں پر۔ اب نبی کے سلسلہ ختم ہو گئے تو گویا کہ نبی کے سلسلہ ختم ہو تو جبرائیل علیہ السلام کے احکام ابھی بند بھ گئے، لانا جو ہے بند بھ گئی۔ تب یہ چیز ہے کہ اکرا دونوں تو میکائیل فرشتہ کے نام ہے اور جبرائیل جو ہے فرشتہ کے نام۔ جبریل کے بارے میں ابھی کہ 10 طرح سے جبریل کے پڑھل جائے، کیا میکائیل کے بارے میں بھی کہ میکائیل کے بھی 6 طرح سے پڑھل جائے، یعنی کہ وہ نحوی جو ہے کچھ بات ہے کہ جبرائیل کے بارے میں کہ تکرار جبریل کہے کہ جبریل کہے کہ یعنی کہ جبرائیل کہے کہ جبرائیل کہے کہ جبرائیل کہے کہ جبرائیل کہے کہ جبرین کہے جبرین کہے کہ یہ عربی کے نام ہے کہ یعنی یہ پرکار سکرائے کہ جو ہے بولل جائے کہ میکائیل کے بارے میں عنایت ہے کہ یہ لغات ہے کہ اے پر ہم نے جو ہے بحث کرنا چاہتی اے کے بعد میں اللہ تعالیٰ آگے فرمابی آگے کہی کہ رسول ککرا کے رسول تو پتہ ہے کہ رسول کہے کہ یوہن ویکتی تکرا پہ فرشتہ کے دوارا اللہ تعالیٰ کلام نازل کے نہیں، وہ بشر ہی میں سے انسانی میں سے اللہ تعالیٰ رسول بنا دے کے، جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو انسانی میں سے ہے کہ بنی آدم کے اولاد میں سے ہے کہ موسیٰ علیہ السلام بنی آدم کے اولاد میں سے ہے، ابراہیم علیہ السلام بنی آدم کے اولاد میں سے، اہی میں سے نبی بن کے تکرا اوپر نور کے یعنی کہ نوری مخلوق کے تھرو اکرا اوپر بشری مخلوق پر اللہ تعالیٰ پیغام پہنچے لکی، یعنی نوری مخلوق فرشتہ بھگلی نوری مخلوق یعنی تکرا جو پرکاش سے پیدا کرنے کے تو وہ فرشتہ بھلی فرشتہ کے تھرو دے کے بشری مخلوق جو انسان کے اولاد ہے بنی آدم کے اولاد ہے اکرا کہیے اکرا اوپر جو پیغام بھیجے تو وہ رسول ہے کہ تکرا رسول کے تعریف ہم آج سب کے سامنے ہم رکھ دے لیا۔ ایک کے بعد میں اللہ تعالیٰ آگے فرما بھی ہے آگے کہے کہ وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ، ہم نشچت روپ سے ہم آہاں کے اوپر یعنی کہ واضح احکام ہم اسپشٹ نیم ہم آہاں سب کے سامنے آہاں کے اوپر ہم نازل کری، یعنی حکم ہم نازل کے اسپشٹ نیم ہم جو اصول ہم آہاں کے سامنے ہم نازل کرنے چاہیے۔ جو ویکتی اے احکام کے نیم کے ulلنگھن کرتے بات نہیں کرتے نہیں مانتے اور کون ویکتی نہیں مانی ان بات فاسق فاجر جو ہے کہ وہ نہیں مان بدکار ہی لوگ اللہ تعالیٰ کے نیم کے ulلنگھن کری کہ اللہ تعالیٰ کے نیم میں سے کہ زناکاری نہیں کرے کہ جو بدکار ہے وہ زناکاری کری کہ ولیاذ باللہ اللہ تعالیٰ کہے کہ اللہ تعالیٰ کے پوج دوسرا کے نہیں پوج، تو جو اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر سب کے پوجے لگے تو وہ وہی میں وہی صف میں سے کہ این پرکار کے ہے کہ ایک کے بعد میں اللہ تعالیٰ آگے فرما بھی آگے کہے کہ کدی کہے او کلما عاہدوا عہدا نبذہ فریق منہم بل اکثرهم لا یؤمنون، یعنی کہ جب بھی اللہ وہ یعنی کہ وعدہ کے وعدہ کری یعنی گروہ ہے کہ یہودی میں سے ایک اہن گروہ ہے کہ یہودی میں سے ایک اہن جماعت ہے کہ جب بھی کوئی وعدہ کری کہ یعنی کہ پرتگیہ لے تک پورا نہیں کری، یعنی کہ وہ عہد شکنی کری کہ بے وفا قوم ہے یہودی کے کچھ لوگ ہیں جو بے وفا قوم ہے کہ وعدہ تو کری تو رات میں جو بات آل ہے کہ ہم اے بات کے مانبے لیکن اے بات کے نہیں مانل کے اور ulلنگھن کری ہے تکرے کہے کہ جب بھی وعدہ کل کے وعدہ کے پورا نہیں کل کے وہ بل اکثرهم لا یؤمنون، یعنی یہودی میں سے اکثر کے لوگوں کے یہی حال ہے کہ زیادہ ادھیکانش لوگوں کے یہی حال ہے کہ وعدہ تو کری لیکن وعدہ کے پورا نہیں کری ہے کہ
तो केहन आदमी नहीं करी के जो ईमान वाला नहीं कि तकरा अल्लाह पे ईमान नहीं रही, एहने आदमी जो है अल्लाह वो वादा के पूरा नहीं करी के। वलम्मा जाअहुम रसूल मिन इंदिल्लाह मुसद्दिकुल लिमा मअहुम, जब अहाँ सबके पास एक रसूल चले ली अल्लाह के जानिब से, जो रसूल अहाँ सबके पास जो किताब हवे एक किताब के ओह किताब के इकरार करिए कि हाँ तौरात जो अल्लाह ताला उतारने हैं कि कुरान जो अल्लाह कुरान नाजिल कल के जो रसूल मोहम्मद सल्लम के पास जो मोहम्मद सल्लम पे जो किताब उतारल के कुरान, वो कुरान इकरार करिए कि तौरात अल्लाह ताला के जानिब से है के। तो वो आदमी की कल के नहीं, यहूदी जो अल्लाह के नबी के ज़माने में रहे की कल के नबद फरीक़ मिनल्लज़ीना उतुल किताब, जो अहले किताब यहूदी जो रहले तो अकर एक गरो ए कुरान करीम के जो है ना यानी कि छोड़ दिल के ए पर के अमल करते के करतब करते नाते अनदेखा कर दे के। तो एहने प्रकार के बात जो कल के इस तरह के उल्लंघन करने के तकरे बारे में अल्लाह ताला जो है के अकर जो अकर करतूत के आई आयत के अंदर जो है के उजागर के लिए है के, यानी कि तो यहूदी के अहले किताब के जो एक गरोह है के की कल के अल्लाह ताला किताब के अपने पीठ के पीछे रख दिल के कर हमला यालम गोया कि एकरा कुछ पता ही नहीं के। तो साथी भाई सब आय के दर्श अही तक भेल। अल्लाह ताला से हम प्रार्थना करै छी, दुआ करै छी कि अल्लाह ताला जे कुछ हम सुनी छी ए कुरान करीम की बात समझी छी बुझी छी ए पर अमल करे के तौफीक दा। अक़ूलु क़ौली हादा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिजमीइल मुस्लिमीन।